صادق نبي فرمو آب زمزم بڑی ون آب زمزم ایت کیا ربا یہ آب زمزم کیا تم میرے محبوب کی ادا ہے میرے محبوب کی ادا ہے میان بلیاس پنج گبر سانن تریش میان بلیاس پنج معصوم اسکدر تریش سانا معصوم چو پای مبارک زمین پیٹ اور اور کرا حکم خدا آو اتی دراو از آب موجر آئی یہ آب پھلیو تمن زم زم ٹھہر جا ٹھہر جا ٹھہر جا آت آب اس چی اسماعیل سن پای مبارک لگی مجھ نبی سن لاب دہن لگ مجھ بیڈی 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 صبح یہ آب رو دون عام آب کے یہ آب رو چھین عام آب کے ریسرچ کرن والوں کو ریسرچ دب دب آت آب اس کرو ٹیسٹ بڑی ون صبح یلی آب اس ٹیسٹ آو کرن آب زمزم اس دب آت چھو نبی ان فرمو مت آتمن سو شفا اور بے فرموک منافق اس شربن آب زمزم کی آبی زمزم گشون نٹیو نٹیو کھڑا بیٹی بن کیا گشون کھڑا تھوت ودنی گشون میری نبی سن سنت اگر بھی ہر چو پروائی نا مگر آبی زمزم گش کھڑا چون فرموک آتمان سو شفا کائنا دیکھ نبی ان فرمو تیزی ون ربی زیدنی ایلی ما بیٹی بیٹی ون ربی زیدنی اگر حدیث از من چو آبی زمزم چیت ید ما گفت کری قبول حضرت اللہ بیڑی بیڑی بن حضرت اللہ فرمان ریسرچ کرن والے پر ریسرچ دو بغاتن دو شو شفا دمانی مدل پیاک آت کمس آت آبس کا سی نزبت محمد عربی بے حضرت اسماعیل بیڑی بن علا نبینا علیہ السلام آت سے چنن نزبت بیڑی بن کیا چا نسبت بڑی کام کی چیز ہے نسبت یا چنا آسان یمیس نسبت آسان شو تھوڑ دواز پرشو یمن بروکرر یم دلال چھ درال چھ تیمن پرشو دب اسیو زمین ہائیوی اس نزدیک شو تاچھا ریر جا پہاڑ اس کو دا گئی کیوں اسے نسبت امیش اے بیڑی وار کھوچنگ امیش بیڑی وار امیش قربان کٹ اس کٹ کٹ گردن گردن بچا سمجھ ما ران گئی رانی بکوچ گئی بکوچی مگر نام جو یہ بھی شکر بار اب اسے بیچا نہیں جائے گا اب اسے خریدا نہیں جائے گا اب اسے بیچا نہیں جائے گا اب سن ماز کنک یہ کنن میں پوچھ بکی یہ بنیو تبرک کیا جی نسبت گئی یہ شکر بار نسبت گئی یہ شکر بکے نہ تھے آہا جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا یا رسول اللہ آپ نے ہمیں خرید کر انمول کر دیا یس ملحت محمد عربی تم ازران پر دنیا حسمس کا خریدا سمجھے ایوان تم ان آق آبا تلو بے بیٹی من آق آبا تلو مسلمان سنو کیا فرت کیا ہے یہ چاہیے چاہیے کتاب چاہیے قرآن کتاب چاہیے جسمت یا تیسمان چاہیے قرآن پر اس امس پارتی ہے آیات بینات اما پر آیات بینات آت آبز دیتو پھوکی ہو اے زوا بندے یہ جی چکا کیا جو تھا کچ آب بنے آگو نارمل آ آگو بیاگو یہ آبز پر آئی تھی ان پر گز گئی بیاگو آبی زمزم فرمان یہ آبز آیات آئی پر سرش کرن والے دو آت شالک دوسی وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا یہ چھو رحمت یہ چھو شفاء اگر انیس کو اشتاول پیو سچو سر آبی بیڑی بن آبی نٹیو چیزی آبی زمزم دبی انشاءاللہ اور مناجی کا شرفن آبی زمزم بیڈی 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 منافق اشرف نائب زمزم تبای فرمو کائنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایوٹ چیزی کی چے بشی بکسوی باسن وین کی میں ویسن وین حیٹی بون